اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام حسین علیہ السلام فور عالمی چینل کربلا مقدسہ سے نشر ہونے والا پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے۔ اگر آپ بھی ہماری آواز سماعت فرما رہے ہیں تو ضرور کال کریں اور اپنی آواز کو بین الحرمین کربلا مقدسہ تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی، آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں گونج رہی ہے، زیارت اور دعاؤں کا نذرانہ پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اصحاب الحسین وعلی اولاد الحسین، امام حسین آپ غازی عباس صاحب لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ امام حسین اس سال محرم میں سفر میں، مطلب کہ اربعین پہ مجھے اپنے پاس کربلا بلائے، میری بہن کو صحت سلامتی دے، میری بہن کے بیٹے کو بہت لمبی عمر عطا فرما، عمر خضر عطا فرما۔ امام حسین مجھے اس سال میری ماما مت، میری بہن، میرے ماموں کو بہت، میرے ماموں کی صحت بہت جلد ٹھیک کر دے، میری ماموں کی جو بھی ماموں جتنے بھی ابھی وہ بیمار ہیں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائیں۔ امام حسین اس سال غازی کے پاس آپ میرا، میری مما کا، میری ممتہ کا، میرے بھائی حسن کا، ہم سب کا، ہم سب کو اس سال بلائیں اربعین پہ، مولا حسین ہم سب کو اربعین پہ بلا لیں۔ غازی عباس اس سال آپ ہماری فہرست میں نام ضرور درج کر دیں۔ غازی عباس آپ کو آج میری سالگرہ ہے، آپ مجھے سالگرہ کے تحفے پہ یہ تحفہ دے دیں کہ آپ مجھے اپنے پاس کربلا بلا لیں۔ الہی آمین۔ غازی عباس آپ کو بی بی سکینہ کے آج کے مبارک دن کا واسطہ، ان کی ولادت کا واسطہ، ان شہزاد علی اصغر کا واسطہ کہ آپ ہمیں اس سال ضرور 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 کربلا بلانے۔ غازی عباس آپ فہرست میں ہمارا نام ضرور درج کر دیں۔ الہی آمین۔ الہی آمین۔ اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہے الحسینی شاہ سید صاحب، بشارت حیدر صاحب، گلزار کھوسو صاحب، مشتاق احمد مینگرا صاحب اور دیگر مومنین جو ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تمام مومنین کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور انشاءاللہ ان کی تمام دعائیں مستجاب فرمائے اللہ انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا جی آپ کی آواز کربلا میں ہے اور روز مباہلہ ہے، دعاؤں اور زیارت کا شرف حاصل کیجیے۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ آج کا دن میں اپنے مولا کو سلام بھیجتی ہوں۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا امام حسین علیہ السلام، السلام علیکم امام حسن علیہ السلام، السلام علیکم یا چاردہ معصومین علیہ السلام، السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان، السلام علیکم صاحب الاسر والزمان، السلام علیکم صاحب الاسر والزمان۔ مولا امام زمانہ ہماری طرف سے اس مبارک بات کو قبول فرمائے، آج کے دن کو قبول فرمائیے، اور جلد سے جلد میرے مولا وہ دن آئے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ یہ خوشی منائیں۔ میرے مولا بی بی زہرا کے قاتلوں پہ لعنت، مولا حسین کے قاتلوں پہ لعنت۔ امام زمانہ جلد سے جلد تشریف لائیں، جلد سے جلد تشریف لائیں میرے مولا۔ لمحہ آج کے دن سب کی پریشانیاں دور کر دیں، تمام شیعان حیدر کرار کے گھروں میں خوشیاں دکھائیں، تمام ہمارے شیعان حیدر کرار کے جوانوں کی حفاظت فرمائیں، بیماروں کو صحت دیں، تمام بچوں کو نیک اور صالح اٹھائیں میرے مالک اللہ۔ میاں
بہترین سے بہترین تربیت مولا آپ کریے. مجھے یقین ہے ایک دن ایسا آئے گا میرا حسین مجھے کربلا بلائے گا. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا آپ کو خوش رکھے, ہمیشہ خوشی دکھائے. آپ جس طرح کا پروگرام لے کے چل رہے, جو لوگ نہیں جا پاتے وہ بھی مسلم کرے, ان کے سلام تو کر لیتے ہیں مولا. کہہ رہا جزاک اللہ. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ, اور کربلا کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی یہ روز مباہلہ ہے, آپ کی آواز کربلا میں ہے, زیارت اور دعاؤں کا نذرانہ پیش کیجیے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل السلام عليك يا عبد الله, السلام عليك يا ابن رسول الله, السلام عليك يا ابن امير المؤمنين وابن سيدنا عليك فاطمه الزهراء سيدات النساء العالمين, السلام عليك يا ابو الفضل العباس يا ابن امير المؤمنين وابن سيدنا رسول الله رحمه الله وبركاته. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. یہ میرے پاس پروردگار نہ خوشبو میں میری جفیدی مبائلہ بہت بہت مبارک ہو. یہ میرے مولا حسین مولا عباس آپ کو عید مبائلہ بہت بہت مبارک ہو. میری طرف سے میرے چار بچوں کی طرف سے اور پاک وزیر عالم جس کی دعائیں مولا حسین مولا عباس کے صدقے میں کہ جتنی بھی پریشان مومن مومنات ہیں دنیا میں, سب کی پریشانیاں دور کر, بالخصوص ہماری پریشانیوں کو دور کر دیں یا اللہ, ہماری زندگی میں آسانی پیدا کر دیں. وہاں کے محمد والے محمد کے صدقے میں, مولا حسین کے مولا عباس کے صدقے میں, کیا میرے مولا مجھے اپنے میرے چار بچوں زیادہ کرنے کو اپنے پر فرمائے اور اس میں سفر زیادہ سفر عطا کریں. یا میرے مولا, یا میرے مولا حسین وہاں کے محمد والے محمد پٹیل کے پاک شفائے کاملہ سے فرمائیں. یا میرے مولا وہاں کے محمد والے محمد کے صدقے میں جنت کربلا کو اجر عظیم عطا کریں کہ جو ہماری بات کراتے ہیں مولا آپ تک ہماری آواز پہنچتی ہے, اور ان سب کی دعائیں مستجاب کیجیے گا. اور وہاں کے محمد والے محمد مولا امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرمائیں. اللہم صلی علی محمد والے محمد. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہے جام لطیف علی صاحب, ممتاز سدھار صاحب, زینب جعفری صاحبہ, اولو درجات مرحوم نیاز علی مولائی صاحب, اللہ ان کے درجات بلند فرمائے, آسمہ فاطمہ صاحبہ کربلا کے لیے دعا فرما رہے ہیں, اللہ کربلانی کی توفیق نصیب فرمائے, اور ممتاز سدھار صاحب جو کہ فرما رہے ہیں کہ چونکہ مالی حالات, مالی مشکلات ہیں, بحق کے حضرت باب الحوائج ان کے مالی مشکلات کو حل فرمائے. الحاج زوار سیدہ نقوی صاحبہ, اللہ ان کی بھی تمام مشکلات کو رفع اور دفع فرمائے اور کربلانے کی توفیق نصیب فرمائے. اسد ملا صاحب, اللہ ان کی بھی تمام حوائج کو برآوردہ فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی علیہ السلام مدد. مولا علی علیہ السلام مدد. جی بسم اللہ کیجئے, روز مباہلہ ہے, زیارت اور دعاؤں کا نذرانہ پیش کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیک یا مولا یا ابا عبد اللہ, السلام علیک وعلى جدک وآبیک, السلام علیک وعلى امک وآخیک, السلام علیک وعلى الائمۃ من بنیک, خصوصا الامام الحجہ جل اللہ تعالی فرج الشریف, السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلى الارواح التي حلت بفنائک, علیک من سلام اللہ ابد ما بکیت وبکی اللیل والنہار, ولجعلہ اللہ آخر الاحدا منی لزیارتکم,
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. السلام عليك يا مولاي يا ابا الفضل العباس ابن امير المؤمنين. السلام عليك ايها العبد الصالح الموتي لله ولرسوله ولامير المؤمنين والحسن والحسين صلوات الله عليه. يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي بحق يا اخيك الحسين عليه السلام. السلام عليكم جميعا ورحمه الله وبركاته. اے میرے مولا آپ کے در اقدس میں یہ التجا ہے کہ ہمارے دینی و دنیاوی حاجات قبول و منظور فرما، ہماری مشکلات کو آسان فرما، ہمیں اپنی در کے سوا کسی اور در کا محتاج نہ کرنا، ہمیں مولا حسین کی غم کے سوا اور کوئی غم نہ دینا، ہمیں جلد مولا کی زیارت کا شرف عطا فرما، ہمیں اپنے مولا کی معرفت عطا فرما، ہمارے مرحومین کو اپنی مولا کے قدموں میں جگہ عطا فرما، میرے والدین سمیت جو بھی بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ و اجل عطا فرما، اور جو بھی پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، اور ہمارے مولا امام زمان کو ہم مکان کی ظہور میں تعجیل فرما، اور مولا آپ کی خدمت جس کی توسل سے ہم اپنے مولا کی زیارت کا شرف حاصل کرتے ہیں اپنے بارگاہ میں قبول منظور فرمائے، اور آپ کے دین و دنیا حوائج کو برآوردہ فرمائے. آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ آپ کے اس خوبصورت توسل کو بارگاہ الہیہ میں قبول و منظور فرمائے، اور انشاءاللہ جو بھی آپ کے حوائج ہے ان کو برآوردگی حاصل ہو انشاءاللہ. ممتاز سدھار صاحب فرما رہے ہیں کہ سندھ میں شدید بارشوں کی وجہ سے کافی مشکلات ہے، اللہ ایسے عذاب کی بارشوں سے سرزمین سندھ بلکہ پورے جہاں کہیں بھی مومنین رہتے ہیں ان کو امان دے انشاءاللہ. اعجاز علی مرجت صاحب، الحاج زوار سید نقوی صاحبہ، شیعہ کے نام سے ایک آئی ڈی ہے، دعا فرما رہے ہیں. سید علی رضا صاحب اور دیگر مومنین جو موجود ہے دعا فرما رہے ہیں، اللہ تمام مومنین کی دلی حوائج کو برآوردہ فرمائے، اور انشاءاللہ تمام مومنین کو شرف قبولیت عطا فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی باجی، آپ کی آواز یوم مباہلہ بین الحرمین میں ہے، زیارت اور دعاؤں کا نذرانہ پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد وعجل فرجہم. میری طرف سے آپ سب کو، تمام مومنین اور مومنات کو، بالخصوص ہمارے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ کیجیے، روز مباہلہ ہے، آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. بسم اللہ. یا اللہ ہر کسی کی مشکل آسان عطا فرما. یا اللہ میری بیوی دین کی صدقے جس نے میرے ذمہ دعا لگائی سب کی دل کی مرادیں پوری عطا فرما. یا اللہ ہر دن کی شفا عطا فرما، میرے اسد بھائی کو شفا عطا فرما. یا اللہ میرے بھانجے کو جس مقصد میں لگی اللہ پاک ان کو ان مقصد میں کامیاب عطا فرما. یا اللہ ہمیں بھی ان پاک کرتیوں کی زیارت نصیب عطا فرما. یا اللہ جس نے میرے ذمہ دعا لگائی سب کی دل کی مرادیں پوری عطا فرما. ان پاکستیوں کو ہمیں مرنے سے پہلے دیدار نصیب عطا فرما. یا اللہ شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ. یا اللہ جو بیمار ہے، میری امی، میری بہن، جو بیمار ہے، سب کو شفا عطا فرما. یا اللہ دن کے صدقے نہ
انشاءاللہ اس دن کے صدقے سے میری جو بھی مشکلات ہیں سب آسان عطا فرما، میرے حق میں بہتر کر دیا یا اللہ، یا اللہ اس پاک بی بی کے صدقے میں میرے بہن بھانجے بھانجیوں کو اللہ پاک کامیاب عطا فرما، میری بیوہ بہن کو اللہ پاک صحت والی زندگی عطا فرما، یا اللہ میری بہن کو شفا دے، میری ماں کو مولا کی زیارت نصیب کر، ہم سب بہن بھائیوں کو کل مومنین کل مومنین مومنات کو مولا کی بی بی پاک کی زیارت نصیب عطا فرما، ہمارے نصیب میں عطا فرما ان پاکیوں کی زیارت کرنا، یا اللہ ان پاکیوں کی زیارت نصیب کرے اس دن کے صدقے، ہر کسی کے دل کی مرادیں پوری کر، کسی کے صدقے میری بی بی کے صدقے میرے بھانجے بھانجے ہم بہن بھائیوں کے دل کی مرادیں پوری عطا فرما، محمد والے محمد وجیل فرج والے محمد، توسل کو بارگاہ الہی میں قبول فرمائے انشاءاللہ، اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہے زوار محمد صالح مرجد صاحب، الحاج زوار سیدہ نقوی صاحبہ، ممتاز سدھار صاحب فرما رہے ہیں کہ ان کی والدہ مرحومہ کے لیے دعا اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ مختار علی کھوکر صاحب، سید شمس عباس صاحب اور جواد حسین صاحب، اللہ تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی علیہ السلام مدد، مولا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ کیجئے، روز مباہلہ ہے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا ابا عبد اللہ الحسین، السلام علیکم یا علی ابن حسین، السلام علیکم یا اولاد الحسین، السلام علیکم یا صاحب الحسین، السلام علیکم یا ارواح الحسین، السلام علیکم یا بقیت اللہ رحمان، رب رحیم، رب کریم، رب رزاق، رب فتح، رب غفار، رب رحمان، رب رحیم، رب پروردگار، محمد والے محمد، سارے مومنین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، خصوصاً اس چینل والوں کو اپنے حفظ و امان کا پروردگار، خصوصاً امام زمانہ کی بارگاہ میں یوم مبارک بہت بہت مبارک ہو پروردگار، ہم مومنین کے لیے پروردگار، ہمارے یہاں بہت بارشیں چل رہی ہیں، اپنا رحم کرم فرمائے پروردگار، ہمارے زمانے کے امام زمانہ کا جلد ظہور ہو پروردگار، کربلا بلانے کی توفیق عطا فرمائے، سارے مومنین کے دعا، میرے بچوں کے لیے دعا، میرے گھر والوں کے لیے دعا پروردگار، ہمارے یہاں بہت الہی آمین۔ اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ روما خان صاحبہ، سید قیصر علی صاحب ہے، اللہ ان مومنین کی دعائیں بھی قبول و منظور فرمائے، اور مومنین سندھ کے جو مومنین ہے بہت سارے دعا فرما رہے ہیں کہ شدید بارشیں ہیں، اللہ مومنین کو ان عذاب کی بارشوں سے نجات عطا فرمائے انشاءاللہ۔ یقیناً بارشیں اللہ کی نعمت ہے، لیکن ظاہر ہے کہ بس اوقات جو بارش زحمت بن جائے تو یقیناً وہ گناہوں کے نتائج ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی روز مباہلہ ہے، زیارت اور دعاؤں کا نذرانہ پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا عبد اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الرسین، السلام علیکم والا جدی کا بابی کا، السلام علیکم والا امی کا واقعی، السلام علیکم والا مرتشدین ماں کا، یا لیتنی کنتم ماکم فافوزا فوزا نظیمہ، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس سیدی و مولائی، ابن امیر المومنین ابن سید الرسین، السلام علیکم صاحب اثر و زمان، علمان علمان من فتنت زمان،
السلام علیکم شریف القرآن، السلام علیکم امام الزمان نحر عجر اللہ فرجت سہل اللہ مخرجت ظہورت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ آپ سب کو عید مبارک ہو، اور حضرت عباس، امام حسین، خصوصاً امام زمانہ کو عید مبارک بہت بہت مبارک ہو، خاندان ابو طالب کو بہت بہت عید مبارک ہو۔ مولا عید میں خیر مبارک، مجھے ایمان اور بارلا عزت عطا کرنا، میرے پاک پروردگار با ایمان بنانا، عید میں با ایمان عطا کر دینا، عزت عطا کرنا۔ اور پالنے والے، اس وقت خیر ابھی بھی بہت تیز بارش ہو رہی ہے، اور اس یہ رحمت ہے، لیکن بار الہ یہ زحمت بن رہی ہے، فصلیں تباہ ہو رہی ہیں۔ پروردگار اپنے نظر کرم کر دے، جو ہمارا حق میں بہتر ہے وہ کر دے، پروردگار جو ہمارا حق میں بہتر ہے وہ کر دے۔ اس وقت بھی بہت تیز طوفانی بارش ہو رہی ہے، مولا کرم کر، اپنا رحم کر، سب کی مغفرت کر دے بار الہ، گناہوں کو بخش دے، ماں باپ کی مغفرت کر پروردگار، جتنے بھی مرحومین ہیں، خاندان والے، رشتہ دار، عزیز، شیعان علی، سب کی مغفرت کر دے، سب کی پریشانیاں کر دے۔ اور جس بھائی نے کہا ہے میں غربت کی زندگی بسر رہی ہے، پروردگار اس کو اتنا رزق عطا کر، آج عید مبارک ہے، کہ اس کے خزانے میں کمی نہ ہو، نہ تیرے خزانے میں کمی ہے پروردگار، اس کو دور کر دے بار الہ، پیٹ بھر کے روٹی کھائے وہ، اس کے بچے، اس کا خاندان جو ہے سکون کی زندگی گزارے مالک، واسطہ تجھے شہداء کربلا کا، اور غلطیوں کو معاف کر دے پانا، سب کی مرادیں پوری کر دے، پریشانیاں دور کر دے، سکون عطا کر، اپنی رحمت سے نواز دے مالک، شرف قبولیت عطا فرمائے۔ بین الحرمین میں آپ نے جو خوبصورت توسل مولا کے حضور پیش فرمایا، اللہ آپ کے توسل کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ روز مباہلہ، آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے، مختصراً دعا اور زیارت کا شرف حاصل کیجیے۔ جی بسم اللہ، آپ کو بہت بہت مبارک، اور تمام مومنین و مومنات کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین، اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم۔ نواح پروردگار دو عالم سے سرکار با وفا اور مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں مالک میرے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے، مولا میرے والد نیاز علی مولائی کے درجات بلند فرمائے، ان کی روح کو تسکین اور سکون عنایت فرمائے، مالک میری والدہ کو صحت و سلامتی والی زندگی عنایت فرمائے، میرے بھائیوں کو اپنا خصوصی رحم کرم فرمائے، تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے۔ حجت خدا کے ظہور کے لیے کثرت سے دعا کی ضرورت ہے، اللہم عجل لولیک الفرج۔